سلیم کوئی بھی بات ہو ہر ہو. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے, اپنے گھروں میں خوش اور آباد ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو خوش آباد رکھے. آج ہم جا رہے ہیں عید گروسری کے لیے. اس کی ریزن یہ ہے کہ عید پہ بھی کچھ چیزیں, ظاہر ہے رمضان میں سب تقریباً اینڈ پر ہوتا ہے, اور اس کے لیے ہم وہیں جائیں گے جہاں میں آپ کو رمضان کی گروسری کے لیے لے کے گئی تھی. تو ہم چلتے ہیں ماکرو. آ چکے ہیں ہم لوگ, آپ دیکھ رہے ہوں گے ہم ماکرو پہنچ چکے ہیں, اور اس میں اور میرے ہسبینڈ آئے. آج بچوں کو بھی نہیں لے کر آئی میں, روزہ تھا بچوں کا, اور وہ ریسٹ کر رہے تھے اور اللہ صاحب جاگ رہے تھے, مگر پھر بھی میں نے اللہ کو بھی کہا آپ رہنے دو بیٹا, جلدی سے جائیں گے مما, اور جلدی سے ہم آ جائیں گے. اوپر جائیں گے ہم, اور یہاں ٹرالی لے لی ہے, اب ہم بس شاپنگ کے لیے جائیں گے. اچھا جناب, یہاں انٹر ہو چکے ہیں. مجھے جو ہے کانفلیکٹ ہوں گی, کیونکہ فوراً بعد میں آپ کو پتہ ہے رمضان کے کانفلیکٹس وغیرہ لازمی چاہیے ہوتا ہے. میں یہاں سیونگ پیک لیتی ہوں, یہ بڑے وہ اس میں بھی آئے ہیں. کانفلیکٹ ہی لے لیا ہے میں نے, اسی کا لیا ہے, نیسلے کا ہی لیتی ہوں اور بڑا پیک لیتی ہوں تو وہ صحیح رہتا ہے. فروٹ لوگ بچے کھاتے ہیں وہ یہاں پر, اس کا پیک اتنے آرام سے ملتا نہیں ہے. جب وہ مجھے نظر آتا ہے میں ضرور بچوں کے لیے لے لیتی ہوں. چلیں جی, ابھی اوٹس وغیرہ سب میرے پاس ہے, یہ بھی مجھے دیکھ کے تھوڑے سے لینے پڑیں گے. رمبوتان ہے, یہ بہت اچھے لگتے ہیں اللہ کو, اس کے لیے لوں گی. یہاں فروٹ کے سیکشن میں آ گئے, یہ کتنے زبردست پائن ایپل رکھے ہوئے ہیں, اور یہ بہت ہی اسمال سائز کے ہیں. واٹر میلن بھی یہاں تین چار طرح سے آتے ہیں. یہ ٹرینڈ بھی کہلاتی ہے اورنج, اسمال والے بڑے اورنج ہیں. اس کا یہ جوس وغیرہ نکالتے ہیں ٹرینڈ بھی کا, یہ پورے پورے پیک اس طرح لے کے جاتے ہیں لوگ. یہ ساری طرح کے بناناز ہیں یہاں پر, اتنے اچھے لگتے ہیں اور یمی ہوتے ہیں. جب بھی میری مدر ان لا آتی ہیں لے کے جاتی ہیں لازمی, اب تو خیر نہیں, پہلے جب آتی تھیں. یہ بھی پائن ایپل ہے اور کوکونٹ, یہ بنانا ہے وہ اسمال والے, یہ روز ایپل چمپو کہتے ہیں یا اس کو. یہ الگ سے یہاں کے فروٹ جو ہے نا وہ الگ سے بہت فیوریٹ ہے. پائن ایپل میں آلریڈی لے چکی ہوں, مینگوز ہیں نا جو آج کل نئے آ رہے ہیں. کسی میری سسٹر نے پوچھا تھا یہ مینگوز, مطلب یہاں پورے سال مینگو رہتے ہیں, مگر جو اس وقت مینگو آئے ہوئے ہیں نا ان کا فلیور بہت ڈفرینٹ ہے, ٹیسٹ بہت اچھا ہے. یہ بھی مینگو ہے, مطلب کئی طرح, یہ تو میں نے اس سال میں بہت دیکھے ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کے مینگوز, بٹ یہ ہے کہ یہاں پورا سال جو ہے آپ کو کیری مینگو یہ مل جائے گا, مگر ٹیسٹ وہ بہت ڈفرینٹ ہوں گے. اب جو آئے ہیں مینگو وہ واقعی بھی بہت مزیدار ہے, اور جیسے یہ ہے یہ دیکھیں, یہ والے مینگوز دیکھیں کتنے اچھے لگ رہے ہیں, اور اس کی ایک پرائز بھی 55 بات پر کے جی ہے. یہ امرود ہے, امرود کتنا ہے یہاں آیا ہوا گاوا, اس سائڈ پہ جو مینگو ہے یہ دیکھیں, اس یہ مینگو کی خوشبو بہت اچھی آ رہی ہے, اور یہ بھی میں بھی لوں گی بچوں کے لیے, اور اس کی پرائز بھی 35 per kg کے حساب سے. اس ٹائپ کے جو ہے نا گرین, یہ پورے سال رہتے ہیں یہاں پر. یہ کچھ بڑے والے جو ہیں یہ بھی کچھ ہائی کاسٹ نہیں ہے, کتنے بڑے سائز کے ہیں. پچھلے پاکستان میں آتے تھے, میرے ایک انکل ہیں میرپور خاص میں, ان کے جو باغات تھے ان کے وہاں سے وہ آتا تھا, ایک ایک کے جی کا آم ہوتا تھا, تو ہم بڑا خوش ہوتے تھے اس کو دیکھ کے, یہ چھوٹا پپایا لگتا ہے. اور باقی یہ وہی مینگو ہے, بہت اچھی اس کی خوشبو لگ رہی ہے, بہت میٹھی, یہ تو میں ضرور لوں گی. میں اپنی سسٹر کو بتا دوں, جب بھی آپ آئیں گے یہاں پر تو انشاءاللہ آپ کو کہیں اور ملے نہ ملے ماکرو میں ضرور مل جائیں گے, اور ماکرو تقریباً ہر جگہ پر ہوتا ہے. چلیں میں تھوڑا سا اس کو اٹھاتی ہوں, پیکٹ بناتی ہوں مینگو کا, ورنہ آج کی پوری ویڈیو مینگو پہ ہو جائے گی, عید گروسری چھوڑ کے مینگو گروسری ہو جائے گی. یہ میں نے مینگو لیا ہے یہاں سے, ایک میں آپ کو پوری دکھاؤں گی ہر طرح کے مینگو, میں نے کہا آپ ان کو دکھاتی ہوں. ایک میں نے
یہاں آ جاتے ہیں. ایک یہ ہے, اسے بھی میں دیکھتی ہوں, مجھے اچھا کوئی ملے, یہ مجھے کچھ بہتر لگ رہا ہے. یہاں آ جاتے ہیں, ایک یہ ہے, یہ میں نے لیے ہیں, یہ میں نے زیادہ لیے ہیں بچوں کے لیے. دیکھیں اس طرح ریڈی کوکونٹ ہے, اس کے اندر سارا انہوں نے اس کو ریڈی کر کے رکھا ہوا, ساتھ اس کے سپون ہے, آپ کہیں پہ بھی اس کو کھا سکتے ہیں. اتنا زبردست آئیڈیا ہے, یہ اس طرح اوپر سے کچھ کٹے ہوئے ہیں پورے پھول, اور کچھ یہاں اس طرح ہاف کٹے ہوئے, مگر اس کے اندر اس کا سارا جو اس کی بلائی وغیرہ ہے, پانی ہے, اس کے اندر ہی ہے. یہاں آؤں نا تو پھر یہی ہوتا ہے کہ لینا کچھ ہوتا ہے اور سب بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں. دیکھیں کھجور ہیں ساری طرف, کئی ٹائپ کھجور ہیں یہاں پر. چلیں میں سب کے فیوریٹ ناریل صاحب کو ملاتی ہوں. یہ ناریل صاحب ہے, جب کہ میں یہاں آئی تھی نا, یہ ناریل صاحب جو ہیں 5 بات کے تھے, اور آج اس ناریل کی پرائز دیکھ لیں. میرا فرسٹ ڈے بھی تھی تو میں یہ ناریل ڈیلی پیتی تھی, تو اس میں جو ہے یہ ناریل 5 بات کا آتا تھا, 5 to 6 بات, اور آج یہ 48 بات کا ہے. اسی طرح کا یہ بڑے سائز کا ناریل میں لاتے تھے ہم لوگ, تو آپ دیکھیں اس حساب سے کتنی ترقی ہوئی ہے. فرسٹ پرائز دوں گی کیونکہ اب آپ کو پتہ ہے ختم ہو چکی ہے رمضان کا سلسلہ, یہ بنی لیتی ہوں میں. تو بچوں کو برگر وغیرہ کبھی بنا کے دیں گے تو یہ صحیح رہتی. رکھوں گی کیسے, یہ دیکھیں کوکونٹ چنک ہے, یہ اس طرح آتے ہیں پیکنگ میں, اور بہت ہی مطلب زبردست ہے چیز. یہ کبھی کوکونٹ ملک بنانا ہو, کچھ بنانا ہو, تو آپ اس طرح کے چنکس کو فریز بھی کر سکتے ہیں کوکونٹ لے کے, اور آپ یوز بھی کر سکتے ہیں. میں مکس بیری لوں گی, مینگو کے بھی چنکس آ گئے, کیوٹ بنی ہے. اسٹرابری اور مکس بیری لوں گی میں, تو مجھے وہ بہت میرے کام میں آتی ہے. مکس بیری ہے جو میں پہلے بھی لے چکی ہوں, آپ کو دکھا چکی ہوں. یہ ہم اسٹرابری لیں گے, یہاں سے ہمارا ڈن ہو گیا ہے. اور چھوٹی چھوٹی بھوک جو بچوں کو لگے گی اس میں تھوڑی اس طرح کی چیزیں, فش لوں گی. ایک فش بہت طرح کی ہے یہاں پر, اور اس طرح کی فش جو ہے وہ بچوں کو برگر میں لگا کے دینے کے لیے بہت اچھی رہتی ہے, تو میں وہ لیتی ہوں. اب ظاہر رمضان ختم ہو گئے تو اس کے حساب سے ان کا جو میل بنے گا تو اس میں ضرورت ہوگی مجھے, تو میں نے کہا پہلے ہی لے لوں. تو وہاں سے میں کچھ مسالے لوں گی. آج شارٹ ٹائم ہوتا ہے عید پہ, بہت لمبے چکر میں نہیں جاتے, اسی لیے میں نے گارلک بھی جسے رمضان میں پیک لے لیا تھا, سیم اسی طرح میں نے یہاں سے گارلک بھی جو ہے لے لیا ہے چھلا ہوا. اور کچھ میرے ایک شولڈر میں کافی پین آیا ہوا ہے, تو میرے سے مجھے تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے کرنا, تو بہتر یہ میں نے سمجھا کہ میں یہ لے لوں. اور یہ لاسٹ ٹائم میں نے مسالے لیے تھے, مجھے اچھے لگے, بہت کم کم یوز کیے میں نے چیزوں میں, تو آج بھی میں چاہ رہی ہوں کہ میں ایک آدھ کوئی لوں, اور یہ ایک ہی پیکٹ ہے, مزے کی بات ہے. چیز سیکشن میں مجھے یہاں سے چیز لینی ہے, اس کے سلائسز. یہ ہے 339 کا ہے پیک, اور چیز کا اس میں 84 سلائسز ہے, تو یہ بچوں کے لیے بہت اچھی رہتی ہے, یہ صحیح پرفیکٹ ہے یہ والا. اور یہ ہم لے چکے ہیں, اس دفعہ دوسری چیز نہیں لوں گی یہاں سے. نا میرے پاس آلریڈی ہے, جو لاسٹ ٹائم لے کے گئی تھی میں نے بتایا تھا کہ میرے 2-3 مہینے نکل جاتے ہیں, میں بلاکس بنا کے رکھ لیتی ہوں, اسی لیے میں نہیں لوں گی. پیزا بریڈ لے لوں گی, اگر میں یہ ریڈی تھوڑی بہت چیزیں لوں گی تو میرے لیے عید پہ کام آسان ہو جائے گا. رمضان کی تھکاوٹ ہوتی ہے, اتنا کام نہیں ہوتا. جیسے میں نے لہسن لے لیا ہے, ایک مسالے کا پیکٹ لے لیا ہے, اور چلی ہوئی لہسن جو میں نے لی ہے اس کے بارے میں بتا رہی ہوں. چھوٹے چھوٹے اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو آپ کا کام آسان ہو جائے گا. میدا ابھی میرا ایک پیک ہے, جو لاسٹ ٹائم یہ تھی کہ 2 اور لوں گی, میدے کے کبھی پراٹھے بنانے ہو کچھ ہو تو اچھا لگتا ہے. پیزا بریڈ دیکھوں گی, پیزا بریڈ جو ہے یہاں پہ بہت آرام سے مجھے مل جاتی ہے, اور میرے لیے کافی ہیلپ فل رہے گی.
مجھے میں دو بناؤں. اور یہ فارمیسی ہے اور یہاں کافی ریزنیبل پرائز پہ میڈیسن مل جاتی ہے, مگر سب نہیں ملتی, کچھ ملتی ہے, کچھ کلیننگ کا ہے, کچھ بیوٹی کی پروڈکٹ ہے. تو یہاں پر یہ بڑی فیسلٹی ہے آپ کو کہ یہاں پر یہ پرائز وائز آپ کو ایک ہی جگہ پہ جو چیزیں نہ مل رہی ہیں وہ یہاں سے آ کے لے سکتے ہیں. کہ اگر آپ ماکرو آئے ہیں, کچھ میڈیسن ہے, بچوں کی کچھ چیزیں یہاں بڑی اچھی مل جاتی ہیں. اچھا, ریزن آج کی شاپنگ کا یہ ہے جو میں نے دکھانا چاہا تھا کہ اگر ہم پیزا بریڈ آپ کے پاس رکھی ہوئی ہے, آپ خود بناتے ہیں دو, تو آپ ٹائم لگتا ہے اس کو ظاہر ہے بننے میں. عید والے دن آپ کو خود بھی تیار ہونا ہے, بچوں کو بھی ٹائم دینا ہے, گیسٹ کو بھی ٹائم دینا ہے, تو آپ فوراً سے یہ تیار دو کہ آپ پیزا لگا سکتے. پیزے بنے بنائے بھی مل جاتے ہیں, بہت سے لوگ لیتے ہیں, مگر میں نہیں لیتی پیزے, اس طرح دو لے لیتی ہوں تو خود بنا لیتی ہوں. اور دوسرا گارلک ہے, اگر میں کچھ ٹکے وغیرہ پہ مسالہ لگاؤں گی, میرے پاس گارلک گھر میں سے دوسری ہے, اسے چھیلنے میں جو میرا ٹائم جائے گا اس سے بہتر ہے میں نے یہ پیک لے لی, اسے میں جا کے فوراً سے بلینڈ کر لوں گی, کیونکہ گارلک ہمارے کھانوں میں زیادہ استعمال ہوتی ہے. میں نہیں لیتی تھی, رمضان سے میں نے لینا شروع کی, میرے لیے ایزی ہو گیا, تو میں نے سوچا اس بار پھر یہی کیا جائے. اور آپ لوگ کو بھی کہوں گی اگر آپ کے وہاں مل جاتا ہے ٹھیک ہے, ورنہ آپ پہلے سے اس کو پیل کر کے رکھ لیں. اور ہم نے اسی طرح چھوٹی موٹی ایسی بھی میں نے گروسری کی ہے جو کہ کچھ میرے عید پہ کام آ جائے گا سامان, اور کچھ جو ہے آفٹر عید. میرا رہ گیا ہے صرف ایک اسپرائٹ رہ گئی ہے, وہ میں نے منگوائی ہے, وہ جیسے ہی لے کر آتے ہیں اور ہم بس چیک آؤٹ پہ جائیں گے. ہماری گروسری کمپلیٹ ہے تقریباً, آگے جا کے گھر میں افطاری کی تیاری بھی کرنی ہے. فائنلی ہماری گروسری کمپلیٹ ہو چکی ہے, یہاں پہ عید شاپنگ ہماری آپ دیکھ سکتے ہوں گے. یہاں جو سب سے زیادہ ٹائم لگتا ہے وہ کاؤنٹر پہ کیشیئر پہ لگتا ہے, تو بہت لمبی لمبی لائنیں ہوتی ہیں. ہول سیل ٹائپ کا ہے یہاں پر, تو جو شاپس والے ہیں وہ سب وہیں سے شاپنگ کرتے ہیں. ابھی تک جو ہے ہمارا چیک آؤٹ کمپلیٹ نہیں ہوا ہے, آپ دیکھ لیں اس قدر رش ہوتا ہے یہاں پر. میں آ کر یہاں بیٹھ گئی آرام سے, چیک آؤٹ ہو جائے گا تو ہم چلے جائیں گے. فائنلی گروسری کمپلیٹ ہو چکی ہے, اب ہم رستے میں ہیں, گھر جا رہے ہیں. انشاءاللہ گھر جا کے آپ کو افطاری میں ملیں گے. آپ کو میں نے بتا دیا ہے, ٹائم شارٹ ہے, میں آپ کو یہیں پر دکھا چکی ہوں سب کچھ, کہ اور ریزن بھی بتایا کہ یہ چیزیں ہمارے لیے آسان ہو جاتی ہیں. تو انشاءاللہ اب افطاری میں ملیں گے. اوکے, سو لیٹس سپیک ٹوڈیز حدیث آؤٹ, ڈے 28. ہیئر اٹ از. Okay, so today's hadith is, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, none of you will have faith till he loves me more than his father, his children and all mankind. Assalamu alaikum friends, kaise hain aap log sab, ummeed karti hu khairiyat se honge, apne gharon mein khush aur abad honge, Allah pak sabko khush aur abad rakhe, ameen. Aaj ki iftar aap log ke sath, aap dekh sakte hain khujur se start karenge. یہاں میں نے سینڈوچ بنائے ہیں, گرل سینڈوچ ہے, اور یہاں جو ہے بچوں نے ساسیجز والے برگر بنوائے ہیں, چاٹ ہے چنے کی, اور یہ سوپ ہے, فروٹ چاٹ ہے, اوپر اس کے وہ رمبوتان کل میں نے دکھائے تھے وہ ہم نے رکھے ہیں, اور یہ ڈھوکلا ہے, اس کو میں آپ کو دکھاؤں گی نکال کے, بڑا اچھا سافٹ بنتا ہے, اور ساتھ واٹر میلن کا جوس ہے. میں نے اس کے کیک کی طرح سے پیسز بنا لیے, آپ دیکھیں یہ کتنا سافٹ اور اچھا لگے گا, بالکل کیک کی طرح سے بنا ہے, اور یہ اتنا سافٹ ہے اور بہت اچھا بنا ہے. اور اپنا بہت خیال رکھیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. میری ویڈیوز دیکھنے کے لیے تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر, ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن
کے جیسا حدیث پاک کہلائی جو باتیں آپ نے کہی مولا یا صلی اللہ